يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء ولم تجدوا ماء فتيمموا ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اللہ تعالیٰ حمد و ثنا اور نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے انگنت اولاد اللہ درود و سلام دے بعد آج ملک 29 جماعت ثانی 12 فروری سن 2021 کا خطبہ جمعۃ المبارکہ حسب وعدہ وضو کے فرائض اور مسائل کے موضوع پر ہوگا. اس بات پر تو سب کا اتفاق ہے کہ نماز کو پہلے وضو کرنا فرض ہے. اگر وضو نہ ہوئے گا تو نماز نہیں ہوئے گی. لیکن وضو دے کرن دے اندر کئی لوگوں نے کئی قسم دیا باتیں کی وضو دے فرائض کتنے نے وضو کس طرح کرنا ہے وضو دا طریقہ سنت رسول دے مطابق انشاءاللہ بیان کیتا جائے گا. اور یہ دسیا جائے گا کہ کون کون سی چیز وضو کے اندر فرض ہے. بہت سارے لوگوں اس بات کا علم ہی نہیں کہ آیا یہ بھی چیزاں وضو کے اندر فرض ہے یا نہیں. بعض لوگ وضو دے صرف چار فرض سمجھتے ہیں. انہوں نے بھی یہ بہت بڑی غلطی ہے. وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس چیز کا ذکر قرآن اندر آیا ہے وہ چیز فرض ہے. جس چیز کا ذکر قرآن اندر نہیں آیا وہ فرض نہیں. انہوں وہ لوگ سنت سمجھ کے یہ سمجھتے ہیں کہ چلو خیر ہے یہ دیتے اگر نام ہی ہوگئے تو نماز ہو جائے گی. حالانکہ یہ تقسیم ہی انہوں کی غلط ہے. پھر سنت کے خلاف نماز ہو جانا بھی غلط ہے. سنت کے خلاف وضو کا ہونا بھی غلط ہے. تو ہر ایک بات شریعت کے خلاف فتویٰ فیصلہ دے کے کہنا کہ اس طرح بھی یہ صحیح ہے تو انہوں لوگوں کی یہ غلط فہمی ہے.
اسے تو قرآن کے خلاف ہے کہ صرف قرآن والی گل فرد ہے، حدیث والی گل فرد نہیں، یہ تقسیم بھی غلط ہے۔ بہت ساریا فرد کیتا حدیث تو مل دیا نے، قرآن تو نہیں مل دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تفسیر کرنے واسطے آئے نے۔ جس طرح قرآن وہی ہے اس طرح ہی حدیث بھی وہی ہے، اور یہ کا مطلب یہ ہوئے گا کہ قرآن کا مرنا بھی فرض ہے، حدیث کا مرنا بھی فرض ہے۔ جب حدیث کا مرنا فرض ہو گیا، تفسیر نبی دی مرنی فرض ہو گئی، تو پھر یہ تقسیم کیوں کیتی گئی ہے کہ آ گل فرض ہے تو آ گل سنت ہے؟ فرض نو بھی جب تک سنت کا لباس نہ پہنایا جائے گا اس وقت تک فرض فرض بھی ادا نہیں ہوئے گا۔ بڑے دھیان بڑی توجہ سننا ہے، ساری زندگی نماز پڑھتے رہتے ہیں لوگ، پتا نہیں ہوتا کہ فرائض کیا ہے، طریقہ کیا ہے۔ یہ انہوں نے دسیا گیا تو پھر آتے ہیں کہ ابھی تو ساری عمر تو اس وقت پڑھتے آئے ہیں، سانوں تو کسی حد تک نہیں ٹوکیا نہ روکیا ہے۔ میرے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی نے نماز پڑھی ہے، ذرا توجہ فرمانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں تین مرتبہ کیا ہے تو پڑھ جا، تیری نماز نہیں ہوئی، کیونکہ وہ نماز سنت کے مطابق نہیں سی، تو نبی کریم نے انہوں حکم دے دیتا ہے کہ تیری نماز نہیں ہوئی۔ اور ایمانداری نال دسو کی خیال ہے کہ میں ادو نہیں سی کیتا، صحابی رسول سے کیا کہ آپ نے سی کیتا، کیا تھا وہ قبلے نہیں سی، لیکن وہ تعدیل ارکان کا خیال نہیں سی رکھ رہا، وہ اتنی جلدی جلدی نماز پڑھ رہا تھے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں سی۔ اور نبی کریم نے انہوں فرمایا تیری نماز نہیں، تو نماز پڑھی ہے ہی نہیں، اج میں مولوی کیویں فتوا دے سکتا کہ پڑھو جویں بھی پڑھی جاتی ہے نماز ہو جائے گی، تو کون آخر والا اپنی سنت کے خلاف نماز ہو جائے گی؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف بات ہوئے گی وہ قطعاً قبول نہیں ہوئے گی۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کا حکم فرمایا ہے، اطاعت بھی فرض ہے اور اتباع بھی فرض ہے، انہوں کے اندر فرق کی ہے اطاعت اور اتباع کے اندر۔ اطاعت تو مراد ہے گل مننی، حکم مننا، اتباع کو مراد ہے طریقہ اختیار کرنا، وہ جڑا حکم ہے وہ دے حکم نو پریکٹیکلی طور پہ کس طرح عمل کرنا ہے وہ بھی نبی نے کر کے دکھایا۔ قرآن تعالیٰ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ اور رسول دی اطاعت کرو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صرف گل ہی منی جائے گی، کیونکہ اللہ کا انداز یہ نہیں جو رسول کا انداز ہے اس وائے ہسنا والا، کہ اللہ کھان تو پین تو سون تو نیند تو شادی بیاہ تو لباس تو انسان یقیدہ تو مستغنی ہے، اس پریکٹیکلی عمل کو نمونہ کیا گیا ہے، وہ دے بارے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ
لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا. وقد بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی زندگی اسوہ حسنہ ہے. اسوہ حسنہ کو مراد ہے کون بھی بننا فرض ہے, طریقہ اپنانا بھی فرض ہے. قرآن کریم نے قبلہ تبدیل ہونے کے موقع تے یہ بات بیان فرمائی کہ میں یہ قبلہ اس بات تبدیل کیتا ہے کہ میں جان لا کہ کہڑے لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے نال اتباع کرن دے اندر سچے نے, جڑے لوگ نبی کریم دی طرح منہ قبلے وال کر لین گے وہ نبی کریم دے متبع ہون گے, جڑے نہیں کرن گے وہ نبی دے متبع نہیں ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقے نو بھی فرض قرار دیتا ہے, نبی کریم دی گل منن نو بھی فرض قرار دیتا ہے. یہ تعالی میں قرآن وچوں ایک سواخ تے دے رہا ہوں. جنہاں لوکاں نے یہ تقسیم کیتی ہے قرآن دی گل فرض ہے نبی دی سنت فرض نہیں, نہ بھی عمل کیتا جائے تو کوئی حرج نہیں, یہ انہاں دے نظریہ قرآن دے خلاف ہے. جب قرآن وچ یہ گل آئی ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو نبی حکم دے انہوں لے لو جی جب روکے ہوئے تو رک جاؤ. تو پھر نبی دی گل مننی اللہ کا حکم آ گیا کہ نہ فرق ہو گئی, نبی دی گل مننی اللہ کے حکم نال گل منن دے بعد وی آتا کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, یہ بھی آیت آ گئی. حکم دے بارے بھی آیت آ گئی ہے تے طریقے دے بارے بھی آیت آ گئی ہے. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. نبی فرما رہے ہیں کہ مینوں اللہ تعالی فرماتے ہیں اگر میں رب نو راضی کرنا چاہتے ہو, تسی میرے محبوب بننا چاہتے ہو, اپنے اعمال قبول کرانا چاہتے ہو, جنت جانا چاہتے ہو, تے میں محمد دی پیروی کرو. اتے اتباع کرنا ہو رہا ہے فتح دے اونی میرے طریقے تے چلو, جو میں کرنا اس وقت کرو. اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ثابت ہو رہا ہے. تقسیم تقسیم سارا سارا قرآن کے خلاف ہے. مثلا قرآن کہتا ہے کیا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو اذا قمتم من الصلاۃ, جب تم کھڑے ہو نماز دے واسطے, فاغسلوا وجوہکم, اپنے منہاں نوں دھو لیا کرو. قرآن نے کی فرمایا جب کھڑے ہو تے منہ تھوڑیا کرو. قرآن دے اندر پوری کرن کا حکم کوئی نہیں آیا, نک وچ پانی پان کا حکم کوئی نہیں آیا. پھر قرآن کہے گا جدو بھی نماز واسطے کھڑے ہو تسی وضو نہ کرو. لیکن نبی کریم نے تفسیر کر دیتی ہے کہ اگر پہلا وضو ہو گئے تو اس نال دوسری نماز بھی پڑھ جا سکتی ہے. دوسرا وضو منیا گیا کہ نہیں, تو وضو فرض ہے, جی فرض ہی نہیں پہلا وضو دا ہویا تے نماز کیویں ہوئے گی, تے دوسرا فرض نے کدے تو برقرار رکھیا ہے, حدیث دے رکھیا نا. یہ تو کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے 40 سال تک رشاد وضو نال فجر دی نماز پڑھی ہے. قرآن کہتا تھا جدو بھی کھڑے ہو تو اپنا وضو کرو. امام ابو
ایک اعتبار نال، دوسرا اعتبار نال یہ بہت بڑی کپ ہے کہ 40 سال تک امام ابو حنیفہ رات کو آرام ہی نہیں کیتا، سوتے ہی نہیں، تین بندے نبی کریم دے کول، نبی کریم دے گھر آئے نے، پتا چلا کہ نبی کریم دے گھر دے گھروں پوچھا گیا کہ عبادت نبی دی کیسی ہے، دسیا گیا نبی دی عبادت کس طرح دی سی، ایک بندہ کہنے لگا میں ساری رات قیام کراں گا، ایک کہنے لگا میں ہر روز روزہ رکھاں گا، ایک کہنے لگا میں نکاح نہیں کراں گا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلیا، آپ نے بلا کے انہوں نے فرمایا من واگے من سنتی فلیس منی، جنہیں میرے طریقے والوں منہ پھیر لیا وہ میرے وچوں ہی نہیں، کی مطلب ہے کہ وہ مسلمانوں کے وچوں ہی نہیں۔ ایک بتا صحابی رسول رات بڑا لمبا قیام کرتا ہے، بیوی کا خیال نہیں رکھتا، حق حقوق کی پرواہ نہیں کرتا، اللہ نال گلاں کرتا ہے، قیام کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلیا، نبی کریم بلا کیوں کہتے ہیں، تیری بیوی کا بھی حق ہے، تیری حق کا بھی حق ہے، تیرے رب کا بھی حق ہے، ٹھیک ہے تو رب کا حق ادا کر رہے لیکن حق ادا نہیں کرتا، بیوی کا حق ادا نہیں کرتا، پھر غلط کر رہے۔ معلوم ہوا کہ جڑا بندہ ساری رات قیام کرتا ہے، حق ادا حق یا بیوی کا حق نہیں دیتا، وہ بھی حق مارتا ہے۔ 40 سال تک امام صاحب نے اکھ دا بھی حق مارے ہے، بیگم دا بھی حق مارے ہے، یہ بہت بڑی کپ پہ صحیح نہیں ہو سکتی۔ اللہ تیرے سو جاتے سن تے سو کے بھی پتا کرے کہ وہ تو نہیں ٹوٹا، تے یہ خاصا صرف رسول دا ہے، امت میں جو کسی دی یہ صفت نہیں۔ تو خیر قرآن کی تفسیر جو نبی کرے گا عملاً وہ قبول ہوئے گی۔ میرے گل کرتا مقصد ہے کہ قرآن کے اندر اللہ فرماتا ہے اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فسعوا الى ذکر اللہ، جب تم بلایا گیا تو میری طرف سے دوڑ کے آؤ، لیکن نبی کریم نے فرمایا کہ آہستہ آہستہ وہ جڑی نماز ملتا ہے وہ تھی پوری کر لو، تو بعد میں تجری رہ گئی انہوں مکمل کر لو۔ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے خلاف حدیث، حدیث قرآن کے خلاف نہیں ہوتی، وہ قرآن کی تفسیر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے منہ نو دھو، اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے، اپنی پوریاں تک ون سب دے روپ سے کم اپنے سر کا مسا کرنا ہے، ارپنا کم ادھر کا بھائی ٹکنے تک اپنے پیر دھونے نے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقام تے کئی ایک مسائل بیان فرمائے نے، طہارت دے مسائل بھی بیان کیتے، تیمم دے مسائل بھی بیان کیتے نے، مسے دے مسائل بھی بیان کیتے نے۔ اور قرآن کریم نے واضح طور تے فرمایا جب نماز واسطے کھڑے ہوو تے اپنے پیراں نوں دھوو، بلکہ مشیا نے کیا کہ تے مسے دا ذکر آیا ہے، وَمْسَحُوا بِرُءُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ، اپنے سر کا بھی مسا کرنا ہے، پیروں کا بھی مسا ہی کرنا ہے، پیر نہیں دھونے۔ شیعہ نے یہ گل نکال لی، انہاں حنفیہ نے گل کہی کہ پیر دھونے فرض نے، جرابہ تو مسا کوئی نہیں۔ میں کہنا جی قرآن کے اندر یہ گل جو فرض آ گئی ہے کہ پیر دھونے ہی فرض نے، پھر چمڑے دی تے اون دی جراب دے فرق کرن دا فرق کیوں سامنے آیا ہے؟ جی چمڑے کی جراب کے اندر مسا ہو جاتا ہے، تھوڑ والا فرض ختم ہو جاتا ہے، تو جرابا سے بھی مسا کرنے والا فرض ختم ہو جاتا ہے۔ یہ گل دسنا چاہنا میرے بھائی، لوگوں نے دین کو بگاڑ دیتا ہے، سنت دے اصول دے مطابق اگر ویکو گے تو قرآن کی سمجھ آئے گی، ورنہ لوگ کہتے ہیں حدیث قرآن کے خلاف نے، نعوذ باللہ۔
ساڈا ایمان عقیدہ جی صحیح حدیث ہے قرآن کے خلاف نہیں، جی قرآن کے خلاف حدیث نہیں ہو سکتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے خلاف نہیں کرتا جی قرآن کہتے ہیں مردار تے حرام ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلیجی تیری دو مردار تے دو خون. قرآن فرمانا حر مالک اور میتا تا بطا مبلک پل خندیر مبا اہلا بہید غیر اللہ. مردار بھی حرام تے خون بھی حرام ہے لیکن دو مردار مچھلی کھاندے نہیں کبھی تے ڈڈی وہ بھی نبی کریم نے حلال قرار دی. ضرورت کا تلقر نہیں پتا لیکن مچھلی تو کھاتے نہیں کری سارے تے قرآن دی گل تے کہہ کے حدیث قرآن دے خلاف ہے تے جڑے گل کے دے انہاں نوں پھر مچھلی نہیں نہ کھانی چاہیے. قرآن نے آپ کہہ دیتا ہے کہ مردار حرام ہے لیکن کھائی جا رہی ہے وہ تفسیر نبی نے اپنا کی دی کہ آ چیز جڑی ہے وہ دے وچوں مستثنا ہے یہ دے تے حکم نہیں لگدا. خون قرآن نے عام حرام قرار دیتا ہے نبی نے فرق کر دیتا ہے کہ کلیجی تے دلی کھائی جا سکتی ہے کھاتے ہو کہ نہیں بھائی ہے نا دو خون. ہن بھی کہہ دیئے حدیث قرآن تے خلاف ہے تے دلی تے کلیجی بھی نہیں کھانی چاہیے تھی. بہت سارے عقیدہ نے یہ میرا ہم موضوع اج نہیں ہو جی ہے حدیث دا. میں ثابت یہ کرنا چاہنا کہ یہ حدیث بھی قرآن کی طرح دلیل ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ سنت کی خیر ہے سنت کے برابر نام ہی کرے تو نماز ہو جائے گی. میں یہ سب موقع کا رد کر رہا کہ قرآن کریم نے یہ تقسیم کرنے والے کا رد کیتا کہ ایسا نہیں ہے. اور بہت سارے مسائل نے اس آیت اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 6 کے اندر میں صرف اپنے موضوع کے متعلق کہ وضو دے فرائض وضو دا طریقے کار بیان کرنا چاہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقہ کار کو اختیار کرنا نماز ہوئے گی ورنہ نماز نماز نہیں ہوئے گی. قرآن کی آتا میں پڑھ گیا نہیں اللہ کے رسول خود فرمانے میں سلو کمارا اکرمونی وسلیم اس طرح نماز پڑھو جس طرح نماز پڑھتے ہیں مینوں دیکھے آئے. معیار عمل دے قبول ہوتا نبی ہے کوئی امام نہیں کوئی فرقہ نہیں کوئی جماعت نہیں. فرمایا اس طرح نماز پڑھو جس طرح مینوں پڑھتے ہیں دیکھے آئے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا فرض ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت کرنی فرض ہے اسی طرح اتباع کرنی بھی فرض ہے. اطاعت دا معنی گل مننی اتباع دا معنی طریقہ اختیار کرنا پریکٹیکلی عمل کرنا جویں نبی نے کر کے دکھایا ہے اویں کر کے دکھانا اس معنی اتباع مگر مگر چلنا جویں اگلا کرے اویں کرنا. اطاعت مانا ہے گل مرنی اتباع مانا ہے طریقہ اختیار کرنا نبی دی گل مرنی بھی فرض ہے نبی دا طریقہ اختیار کرنا بھی فرض ہے. ذرا توجہ فرماؤ جڑا نبی دی گل نہیں منتا وہ بھی جہنمی ہے جڑا نبی دا طریقہ اختیار نہیں کرتا وہ بھی جہنمی ہے جڑا نبی دی گل منتا ہے وہ بھی جنتی ہے جڑا نبی دا طریقہ اختیار کرتا ہے وہ بھی دنیا پڑھا لکھا بندہ اپنی گل کے خلاف نہیں کرتا تے محمد کیویں خلاف کر سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. علیہ وسلم نبی دی گل دی ضمانت ہے اللہ کو دے رہے نے مائیو دے رسول فقط عطا اللہ دی رسول دی گل بننی ہے نے اللہ دی گل بننی ہے کہ وہ اس وقت اللہ فرماتے ہیں بابا ینت کو ان رہا با ان ہو الا وحی میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کو کوئی نہیں مسئلہ کھڑ کے بیان نہیں کرتا جو کرتا ہے میرے حکم دل بیان کرتا ہے.
اچھا جی گل بیان کرے وہ نبی سے حکمران کرے تو جہاں عمل کرے وہ اللہ کی مرضی کے خلاف کرے گا. نہیں نہیں میرے ویرو یہ گل سمجھو کہ لوگوں نے کن غلط عقائد و نظریات لوگوں سمجھا دیتے ہیں. میں اس غلط عمل کی بھی نشاندہی کر رہا ہوں. جڑے لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کی گل فرض ہے حدیث کی گل فرض نہیں, آیا ہے فرض اس نظریے کا رد کر رہا ہوں. میں یہ غلط فہمی لوگوں کے دلوں کے اندر پی گئی ہے کہ قرآن کی گل فرض ہے حدیث کی گل فرض نہیں. اور میں عرض کرنا قرآن نے یہ گل کہہ دیتی ہے اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, نماز پڑھو گے زکات ادا کرو. قرآن کریم نے نماز کے طریقے کو بیان نہیں کیتا, حکم فرمایا ہے. زکات کے طریقے کو بیان نہیں کیتا, حج کا حکم فرمایا حج کے طریقے کو بیان نہیں کیتا. یہ جتنے بھی طریقے نے محمد رسول اللہ نے بیان فرمائے نے, ہوں ایمانداری نہ دسو کہ وہ طریقے فرض ہے کہ نہیں. ایک مثال ابھی کرنا, مثال کے طور پہ قرآن نے فرمایا ہے ہر کا بس رکوع کرو سجدہ کرو. ایک ارکان میں کتنے سجدے نے؟ دو سجدے فرض نے کہ نہیں؟ یہ فرض ہر بندہ کہتا ہے, ہر جماعت کہتی ہے, لیکن قرآن میں دو سجدے ادا کروا ارکان میں ذکر ہے. یہ کتنا فرض لیا ہے؟ حدیث نے گل فرمائی ہے کہ نہیں؟ تو وہ موقف غلط ثابت ہو گیا کہ قرآن کی گل فرض ہے حدیث کی گل فرض نہیں ہے. حدیث کی گل فرض سمجھ کے دو سجدے فرض سمجھتا ہے کہ نہیں؟ پھر قرآن کریم نے یہ نہ فرمایا کہ تسی درود پڑھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اوپر. ایتھے گل آئی ہے, یہ بات کوئی نہیں آئی کہ قرآن کریم نے کس جگہ تے فرمایا درود پڑھیا نماز ہوندی ہے یا نہیں ہوندی ہے. گل کس نے فرمائی ہے؟ حدیث نے فرمائی ہے. حدیث تو فرض درود ثابت ہوتا ہے. ساڈا امام کیا کیتا ہے جس نماز میں درود نہ پڑھیا جائے وہ نماز نماز ہی قبول نہیں ہوتی. ثابت ہو گیا کہ حدیث تو بھی فرض ثابت ہو رہے ہیں. جو حدیث کو سمجھ کے فرض نہیں مانتا میں اللہ کے قرآن کا بھی منکر ہے. برباد مر سکے گا بھائی؟ حدیث تو فرض مان رہا کہ نہیں مان رہا؟ یہ مقدمہ تمہید ضروری بنیادی سی. میں انہوں لوگوں کا رد کر رہا جنہوں نے اصول لکھ کے مدرسیا کو پڑھانا شروع کیتا, لوگوں سے کروڑوں روپیے لگا کے لوگوں سے مال بھی برباد کر رہے ہیں, لوگوں کا ایمان بھی برباد کر رہے ہیں, لوگوں کے آواز بھی خراب کر رہے ہیں, اور اپنے آپ کو کہہ بھی اہل سنت رہے ہیں. لا حول ولا قوة الا بالله. بڑے ادب نال عرض کرنا چاہنا, بڑا گل سمجھنا دھیان نال. جب حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات فرض سمجھتا میرا بھائی, تو باقی چیزاں حدیث تو فرض کیوں نہیں سمجھتا جن کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیتی ہیں؟ ذرا سمجھو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انداز کو اپنے طریقے کار کو اپنے کلمہ کو مسلمانوں واسطے نجات کا طریقہ بیان فرمایا. آپ نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ, میرے سارے کے سارے امت جنت جائیں گے, الا من ابا, مگر وہ لوگ نہیں جنت جائیں گے جنہیں خود جان کو انکار کر دیتا ہے. صحابہ پوچھنا اللہ کے رسول کیڑا بد بخت ہے جڑا خود جنت میں جان کو انکار کرتا ہے؟ میرے نبی فرماتے ہیں من آتا داخل الجنہ, جن نے میری اطاعت کر لی وہ جنت میں داخل ہوئے گا, جس بندے نے میری گل نہ منی جن نے میری نافرمانی کی تھی وہ من آسانی فقط ابا, جن نے میری نافرمانی کی تھی انہیں خود جنت میں جان کو انکار کر دیتا ہے. یہ نافرمانی نبی دے قول دی ہوے, نبی دے فعل دی ہوے, دوویں چیزاں آ گئی نے. کیا نے دا کوئی منع کر سکتا ہے کہ نبی دی گل دی نافرمانی نہیں ہو سکتی تے عمل دی نافرمانی ہو سکتی ہے؟ یہ کوئی ہو سکتا ہے؟ سا ہائے ہائے میرے ویرو, ذرا سمجھو اس موقع نو جنو لوگا دین بنایا ہے, جنہاں لوگ بڑے بڑے امام سمجھتے ہیں, جنہاں دیا کتاباں نو نصاب سمجھ کے کتاباں پڑھا جائیں جاندیاں نے, میں انہاں دا رد قرآن نال کرنا.
میں نبی کی حدیث نہ مدا رد کرنا پیا انہوں کی مجبوری تقلید میری مجبوری عطا تے مصطفیٰ ہے انہوں کی مجبوری تقلید نہ چھڑنا میری مجبوری عطا تے مصطفیٰ نہ چھڑنا انہوں کی مجبوری تقلید کرنا ہے میری مجبوری عطا تے مصطفیٰ کرنا میں سمجھنا کہ جڑا عطا تے مصطفیٰ نہیں کرتا وہی نجات نہیں ہوئے گی امامانی نہ فرمانی ہونے پر کچھ بھی نہیں بگڑے گا لیکن محمد کی نہ فرمانی کرنے پر کچھ بھی نہیں رہے گا اے ماتا بہت ضروری نے بطور مقدمے دے تمہید دے اور لوکاں نے اس قدر دین دے اندر رکھنے ڈالے نے طرح طرح دیا غلط تفسیراں کرتے نے تعبیر کرتے نے غلط مطلب لیندے نے غلط معنی لیندے نے کئی لوگ بیچارے آ کے نماز پڑھن لگے اتنے پریشان ہو جاتے ہیں کہ اج تک سانو کسی گل دسی ہوئی نہیں بتا گیا مگر دور گاتا پڑھتے سا پہ اذان تو بعد فردا تو پہلے وہ بھی نماز پڑھنا پڑھتا میں نماز نہیں ہونی کہ لوگ اپنی اپنی پڑھتے ہیں میں نماز پڑھ کے جا رہا میں گیا اس گل کا نہیں پتا تھا سانو نہیں پتا جا میرے ویرو میں بڑے ادب کا عرض کرنا جڑے ایسے سنت کہلاتے نے اپنے آپ نبی دار جو کہلاتے نے جا کے دیکھ لو خطبے اپنے ممبران سے بیٹھ کے دیتے ہیں میرے نبی نے ساری زندگی خطبہ کھڑیا ہو کے دیتا ہے میں اس بات سے کھڑیا ہوں کہ خطبہ دینا میرے نبی نے کھڑیا ہو کے خطبہ ارشاد فرمایا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے اندر بیٹھ کے دوبارہ پھر اٹھ کے خطبہ ارشاد فرما دے نے یہ پہلا تقریر کرتے ہیں بعد میں بیٹھتے ہیں میرے بھائیو ذرا توجہ فرما میرے نبی پہلا خطاب فرما دے نے بیٹھے بعد میں یہ بھی نبی جی اندر ذرا سمجھائی دی گل جی سمجھ آئی کہ نہیں یہ وہ خطبہ ہی نہیں سمجھتے لا حول ولا قوت الا بالله میرے بھائی اس بات اللہ کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کے طریقے اختیار کرنا ہے ہر مومن مسلمان کا فرض ہے جڑا نبی دا طریقہ اختیار نہیں کرے گا دی نماز نماز نہیں ہوئے گی سورہ توبہ قرآن کرنا چاہنا کہ جڑے بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ فرائض وضو دے چار نے وہ بالکل غلط کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف چار نہیں کی کہیں ایک چیز لازمی دے قرار دیتا ہے فرض آتے کنوں نے فرض بنتی کیویں چیز ہے فرض وہ چیز ہے جڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کرتے ہیں تے وہ دی ترغیب دلاتے ہیں اگر نبی کریم ایک چیز دی ترغیب دلان حکم کرن تے کدی کرن یا کدی نہ کرن پھر تے بن گیا کہ فرض نہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدی ترغیب دلاتے ہیں جدا حکم فرماتے ہیں وہ تے عمل بھی ہمیشہ کرن تے وہ چیز ہے فرض ہو جاتی ہے نبی حکم فرمائے تو وہ فرض ہو گیا نبی کا حکم کی ہے فرض سنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک دے بارے میں جائے گا فرمائی لولا اشکا علا امتی لا امرتہم بالسواک اے میں تم حدیث پڑھ کے دسنا پیا امر رسول جو فرض ثابت کرنا پیا نبی کا حکم بننا کی ہے فرض حدیث ماننا پیا سبد امر اور میں قرآن جو بھی غلط پڑا گا غلط توجہ فرمانا میرے نبی فرما دے لولا اشکا علی امتی لامرتہم بالسواک اگر میری امت دے مشکل نہ ہوتا تے میں انہاں نوں حکم کرتا مسواک دا اگر مسواک دا حکم نبی کرتا تے پھر کی ہو جاتا فرض ہو جاتا نا حج دے بارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھا گیا تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں نہ ہاں کہہ دیتا ہاں کہہ دیتا تے فرض کی ہو جاتا فرض ہو جاتا ہے کہ حج دی قسم سمجھی کی مسئلہ پوچھا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم کر دیں تے فرض ہو جاتا ہے تو نبی دے حکم دی مخالفت جڑی ہے وہ جہنم وچ رہ جاندی ہے آن جس حکم دی پرواہ نہ ہوے نہ کیتی تے جے لوگ کہتے نہیں کوئی گل نہیں سنتا دی خیر او نہ بھی عمل ہوے تے کوئی گل نہیں ہن سنو جے کوئی گل نہیں تے انہاں دی نافرمانی
نافرمانی دی وجہ پر نبی دے حکم دی نافرمانی دی وجہ تے پھر جہنم وچ کیوں جانا پے رہا ہے؟ اللہ فرماندے ہے ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا. بتائیے میرے بھائیو اللہ واسطے ذرا توجہ فرمایا دے. میرا تاج ذوق قرآن حدیث ہے. میں تم دونوں لفظ کر کے دسے نے نبی دی حدیث دے وچوں بھی لفظ دے امر دے قران دے اندروں بھی اللہ فرماتا ہے او مومن نہیں اے مومنا دے تیرے نبی دی گل دی پرواہ نہیں کرے سنتا رہے بھی جانتے کوئی گل نہیں. فرق قران دے اللہ فرماتا ہے ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم ومن يعص الله فقد ظل ضلالا مبينا. اللہ فرماتا ہے نبی کسی کرتا فیصلہ کرتا ہے جڑا اودی مخالفت کرے گا بہت بڑا دور تک گمراہ ہے. کسی مومن مرد کسی مومن عورت کو لے کی نہیں کہ نبی دے سامنے پوچھ رہا جڑا کرے گا وہ مومن ہی نہیں. رب فرماتا فل یحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة او یصیبهم عذاب علیم. ادھر اٹھنا چاہیے اور نبی کی مخالفت. فل یحذر الذین یخالفون عن امره یہ دوسرے مقام قرآن کے اندر لفظ امر آیا کہ نبی حکم کرتا ہے تو جڑا بندہ نہ اس حکم سے عمل کرے مخالفت کرنے وجہ تو. ایک واقعہ میں دیتان کرنا دے نبی فرماتے نے کہ بندہ کھپے ہاتھ نہ کھا لے سجے نہ کھانا کھپے نہ وہ کھا رہے ہیں. نبی نے منع کیتا ہے وہ کہتا ہے میرا ہاتھ ٹھیک نہیں. اللہ اکبر. اللہ دے حضور فرماتے ہیں جس رات تک تیرا ہاتھ اس میں ہو جائے وہ تا ہاتھ شل ہو گیا فانل ہو گیا پھر وہ تا ہاتھ کم کرن جو گا نہیں رہا. نبی دی مخالفت کرن دے وجہ تو اے نبی کریم دی حدیث دا ذکر ہے. نبی کریم دا اپنا واقعہ ہے. ایک بہت بڑا محدث سے حدیث میں چاہیا نا کہ امام کو پہلا نہ سجدہ کرنا ہے نہ اٹھنا ہے نہ پہلے جانا ہے نہ واپس آنا ہے. جہاں امام دے مخالفت کرے گا نبی فرماتا ہے اللہ تعالیٰ دی شکل گدھے دی بنا دے گا. ایک بہت بڑا محدث سی اس کے اس حدیث دے عمل کرنے دی کوشش کی تھی. اللہ نبی نا کہ بڑا نبی دی گل سچی ہے کہ نہیں سچی. انہیں اپنے معاملہ کو پیر کر لئی. اللہ نے دی شکل گدھے دی بنا دیتی. مشکات دے حاشیے تے گل لکھی ہوئی ہے. جب وہ پڑھاتا ہوتا سی تے اپنے منہ دے تے نقاب پڑھا کے پڑھاتا ہوتا سی لوکاں پوچھیا کی گل ہے تا میں نبی دی گل آسمانی چاہیے وہ دی میری شکل گدھے دی بن گئی ہے. اس وقت میرے بھیو نبی دی گل معمولی نہ سمجھا جائے. نبی دی گل پوری امام دی گل تے قیاس نہ کریا جائے. جب کوئی گل نہیں نہیں بھی بنی تے گزارا ہو جائے گا. قرآن کہتا ہے من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. رسول دے حکم دی نافرمانی کرے مخالفت کرے پھر بھی جہنمی ہے. نبی دے عمل دی مخالفت کرے نبی دے طریقے دی مخالفت کرے پھر بھی جہنمی ہے. اس بات کی دلیل ہے ذرا سنو. اللہ فرماتے ہیں یوم تکلم وجوههم فی النار انہاں دے منہ مخالفت دے جہنم وچ منہ تے مارے جان گے تے پھر کی کہتا ہے یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ رسولا. ہر کار کے
اللہ اللہ کے رسول دی اطاعت کر لیندے ویقولون ربنا جماعت نہیں کرتا میں فرق نہیں
بہت بڑا دھوکھا دیتا جا رہا ہے، منکرین حدیث کا مطلب ہے تے تساں یہ پھر تیار کر لیا ہے، چار فرض نہیں وضو تے، وضو تے کتنے فرض میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر کے دسے، پہلی چیز یہ ہے، کئی لوگ اندر جی چھپڑ وچ نہر وچ دریا وچ تالاب وچ کنویں وچ چھال مارتا ہے تے وضو ہو جائے گا، نہیں نہیں وضو اس وقت تک نہیں ہوگا پر سارا دے کمبل دے نادا رہے، میرے نبی فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات اعمال دا مقدار نیت دے اوپر ہے، جے نیت دی وضو دی نہیں تے پھر وضو کوئی پہلا نیت کرے، کیوں اللہ تعالی قرآن میں فرماتا ہے فاخلص خالص کرو کی اعمال اپنی نیت، اپنی نیت خالص کرو، نیت ہوئے کہ کب کرن دی، نیت ہی نہیں تو پھر وہ عمل عمل، نیت کرنی وضو دی سب کو پہلے فرض ہے، وضو دی نیت کرنا اللہ دے رسول فرمائے انما الاعمال بالنیات اعمال تا دار و مدار نیت دے نال، پھر اس تو بعد تو سب بسم اللہ پڑھنی ہے، سب تو پہلا بسم اللہ پڑھنی ہے، نیت کے بعد عمل دے اندر وضو کرن تو پہلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لمن لم یذکر اسم اللہ، جیڑا بتا اللہ کا ذکر نہیں کرتا نا وضو ہے او دا وضو ہی اللہ کو دا وضو قرآن کے جملے ہے نا، تے نبی فرماتے ہیں او دا وضو ہے کوئی نیت کرنا ضروری ہو گیا، اور بسم اللہ پڑھنی ضروری تے فرض ہوئے، کئی لوگ گلا کرتے کرتے وضو کر کے اٹھ پیتے ہیں، جھگڑا کرتے کرتے وضو کر پٹ میں تیرے کرتے، انہوں نے بسم اللہ پڑھنی یاد ہی نہیں رہتی، وہ ٹوٹیاں سے بہ کے گپا مارتے رہتے ہیں، حضرات را توجہ فرماؤ، میں پورے کرنی جڑی جو فرض ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا اذا توضأت فمد مد، جب تو وضو کرے تو پورے کرنی ہے، نبی حکم فرما رہے ہیں کہ وضو دے دوران کوئی کرنی ہے، یہ فرض ہے، تو میں نبی دے عمل حکم دی فرضیت قرآن و حدیث میں جو دسی ہے اور اصول بھی ہے کہ نبی کریم دا عمل حکم جڑا ہے فرضیت دا درجہ رکھدا ہے، ہر کوئی ایسے عمل ہون کہ نبی اپنے اس حکم تے ہوندیا اس تے عمل نہ کرن تے پھر وہ فرضیت دا حکم نہیں لیتا، لیکن یہ جنے بھی عمل آ رہے ہیں یہاں تو کوئی ایسا عمل نہیں کہ نبی اپنے فرمان دے مطابق عمل نہ کیتا ہوئے، یہ بہت بڑی بات ہے پورے کرنے کے لیے فرض ہے، تیسرا فرض، چوتھا فرض نک دے اندر پانی چڑھانا یہ بھی فرض ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کئی لوگ نک دے نال پانی لا لیتے ہیں، جویں نک دے اندر پانی چڑھانا فرض ہے ایویں دوسرا فرض ہے وے کہ پانی تک لے جانا کھینچنا اتنے فرض ہے، پانی ایک نک دے وچ پانا فرض ہے، ایک اوپر چڑھانا فرض ہے، دو نک وچ پانی پان دے عظیم فرض نے، پانی پاؤ بھی تے اوپر چڑھاؤ بھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صرف روزے دی حالت دے اندر اوپر زور نہیں لگانا، باقی وضو دے وچ پانی اوپر سوترا تک چڑھانا ہے نک تک، پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک نال حکم فرمایا ہے کہ
اوپر لے جانا ہے نبی اس کی ساتھ حال تک وہ کرواتے ہیں منن کا فرق ہے ضروری نے پا لے گا نبی فرماتے ہیں پا لے گا کیوں آنا ہے اوپر زور میں کھینچنا ہے نبی کا حکم ہے میں الفاظ اس طرح کے اوپر پڑھ کے دسنا حکم سنانا میرا دین بنانا فرض نہیں، مولویوں کا کام دین بنانا نہیں، پیروں کا کام دین بنانا نہیں، دین بنیا سنانا کام نہیں۔ اسی مبلغ ہاں، مبلغ کا کام ہوتا ہے جیڑی چیز ملے انہوں اگا پہنچا دینا، وہ واٹا گاٹا جہاں خود واٹا گاٹا کرے گا وہ ظالم ہوئے گا، وہ ظالم ہوگا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا داڑھی دا خلال ہو جائے گا کوئی مسئلہ نہیں۔ وہ آخر داڑھی ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ سکا گلا کوئی نبی نے نہیں دسیا کہ بار سکا رہ جائے تو وضو نہیں ہوتا، خلال دا دسیا خلال کر لو کوئی بات بات کوئی بار سکا رہ نہیں جائے گا تو کوئی گل نہیں، کوئی اس نے جنابت نہیں، یہ وضو ہے۔ پتا پہلا نہیں پاک ہی ہوتا ہے کہ پاک نہیں۔ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرماتے ہیں۔ کئی لوگ میری داڑھی کیا فرض ہے، تو یہ تھی گل آ گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کول کچھ لوگ آئے ہو پاتیاں داڑیاں منیاں نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی تو داڑیاں کیوں منا جانے؟ وہ کہتے ہیں ساڈے بادشاہ دا حکم ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں آمارا لی ربی، میرے رب نے میرے حکم کیتا ہے داڑھی رکھن دا داڑھی ودھان دا۔ آمارا لی کی رب یاد کر لو، میرے رب نے میرے کوئی مشین بنانا پسند کرتا ہے، کوئی گیٹ رکھتا ہے، کوئی مٹھ رکھتا ہے۔ اللہ کی قسم ہے میں تو کوئی داڑھی بھی سنت مطابق نہیں کہ ہمیں گیٹ ہوگا کٹائی جائے۔ اگو پھر کئی تقسیمہ کرتے ہیں کہ یہ خطائر نے ایتو کٹا لو، کیوں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
نہیں صرف مچھا کٹا گیا نہیں اور کیا بیمار نہیں روائے پھر کہیں گے تو بھائی ڈاکٹر کو دیے تو سارے بہن اس طرح ڈاکٹر بنا رہے ہمیں مشینہ بنا تھا تو چاہتا نہیں کیوں بنا رہی تو دیر کی ہے کوئی بات نہیں ڈاکٹر جائے گی آپ نے تو خیر میرے بھی ہو داڑھی کا خیال کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھا آتا نہیں ہے عمل کرنا چاہیے ہاتھ تو وہ دیکھو قرآن نے نہ فرمایا ہاتھ توڑنے نے کس طریقے نہ توڑنے نے جڑے لوگ کہتے ہیں ہاتھوں کی ترتیب بھی آ گئی ہے نبی کریم نے حکم فرمایا ایک ایک باری توڑا دو دو باری توڑ سکتے ہو آتا اپنے جسم دے لیکن تین بار تو زیادہ تین بار تو زیادہ نہیں تو سکتے تو ہوں نگیا جنی والی مرضی پانی پاؤ گل سمجھا جی ہوں ایک جگہ سے پانی پیا ہی نہیں تو پانی پا رہا کہ نہیں ہائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار تو زیادہ توڑ تو منا فرمایا ایک بار تو ایک بار تو بندو ہو جائے گا دو دو بار تو بندو ہو جائے گا تین تین بار تو بندو ہو جائے گا لیکن تین بار تو زیادہ نہیں تو سکتے خون یا طاقت لا اپنے ہاتھ دھونے نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنا عمل کر کے دکھایا فرمایا آگے سنیے قرآن کریم کا حکم ہے اپنے ہاتھ دھو اپنے پہلا تا کی کرو اوتے تے رب کو بات سارو پر اس سے کو وا اج جڑا کرتا ہے نا بتا کہ تو رشتہ نے کہا کہ جیے سارتا مسائل میں پہلا تا بھی مسائل لیکن یہ تفسیر کی نے کی تھی نبی کریم نے تو کہ دس نے کہ نہیں پہلا میں دس چکا ہوں کہ پیر کو نے نہیں ہاں جناب تے بسا کرنا ہوئے تے پھر یہ فرضیت برقرار ہی ہے کہ نہیں پھر بھی اور بسے بچ بھی تو فرضیت بار کرا رہی ہے نا یہ لوگ فرق کرتے ہیں جی جرابا سے بسا نہیں تھا چمڑے دیا تو کہ وہ ہو جاتا ہے جب چمڑے دیا تو ہو جاتا ہے ادو یہ نہ تو ہوئے یہ نہ تو بھی ہو جاتا ہے ادو کیوں نہیں آتا پھر توڑے نے تو جب وہ توڑا چمڑے دیا جرابا کے قائم مقام بسا ہو جاتا ہے تو جرابا کا بھی قائم مقام بسا توڑ دے ہو جاتا ہے پھر یہ باقی ذرا سنیے ہاتھ کرن جنگ میں جدا خلال کرنا فرض ہے ہاتھ جنگ تے پیرا دی انگل جا کے رکھو ایسا ان انگل جا دے وچ انگل جا مارنا فرض ہے کئی لوگ پیر تو دے نا او کوئی پانی لگا کے پیرا دی انگل جا دے وچ وی انگل جا مارو او کئی انگل چی چی نہ مارو چاچے نہ مارو چی چی نہ مارو بار ہر انگل جا پیرا دی انگل جا وچ ضرور مارو خلال کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ تھا کی مارو اون کی کی خراب ہو تو بھی کرے گا بھائی اون کی کی ہو گئی نہ کٹی ہو گئی کا کچھ بھی باہر کی کی نہ کرو نہ چھتے نہ کرو بس ضرور کرنا ہے فرض ہے نبی کے لیے فرمایا خلل ہے یہ نہ خلال کرنا ہے پیرا کا خلال کرنا ہے ہاتھ سے اندر جگہ خلال کرنا ہے یہ نہیں کرتا تے نبی نے نہ فرمانے کا کرتا ہے سنو میں امیر ہو تسی کہو کہ وہ مولوی صاحب جن کا گلا کر رہا ہے بس آج تک نہیں سنیا قرآن نہ پڑھ کے بس نہ نہ فرمانے فرمائے للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون نماز تو پڑھی دی ہے کامیابی بات ہے نجات بات ہے جنت واسطے اللہ فرماتے ہیں کہ افتا ہر مومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون تباہی بربادی پڑھتے پڑھتے سنت دے خلاف پڑھتے اپنی مرضی جب آیا وہ پڑھ لو نہیں نہیں مجھے پڑھن دیا جب پڑھتا قبول ہو جائے گی تمہیں پتا ہے اپنی انگلیاں پیروں دیا ہونا ہاتھوں دیا ہونا دونوں کے اندر
خراب کرنا ہوئے گا آواز رسول سیتا مسا قرآن کو ہو رہا بم سب میرے منہ سے تم اپنے سر کا مسا کرنا لگ رہے تھے بھی کہ لوگوں نے بڑی قرآن بھی نہ فرمانے کی تھی سر کا مسا قرآن فرمایا سر کا مسا چھپ تھے اسی کا مسا اگر چار انگلا بھی حل کر لیتے تھے برا انگلا بھی حل کر انگلا کا فرق بھی کبھی نے نہیں دسیا کہ انہیں انگلا تین انگلا ہونا باقی لگن سے مبرید ہو جائے گا بعد اللہ یہ تین انگلا کا بھی مسئلہ بنے تھے چوتھے حصے کا بھی یہ موضوع کا بنایا ہوا ہے سر کتوں تک کرے میرے نبی صحیح بخاری اٹھا کے دیکھ لو اس طرح حد جوڑتے ہیں کہ پیشانی تو رکھ کے تے پیچھے گدی تک لے جاتے ہیں پیچھے اٹو تک لے جاتے ہیں دونوں ہاتھ وہ تو پھر واپس لے آتے ہیں ایک مسئلہ کا طریقہ ہے ہاں پگڑی ہوگی تو پگڑی کے اوپر بھی مزہ ہو سکتا ہے تے جے کرنا ہوگی پگڑی کے تھلے تے اس وقت جڑا ہے وہ بے شک سارے ماتا سر کا نہیں وہ پگڑی اتنے ہوئے تھے کچھ حصے کا پہلا پہلے حصے کو مسا ہو سکتا ہے وہ پگڑی کی صورت اندر پگڑی کے اتنے بھی ہو سکتا ہے جہے لوگ اس طرح کرتے ہیں اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق عمل کرتے ہیں جہے لوگ عمل کرتے ہیں صرف سر سے پگڑی نہ ہوئے تو پھر بھی آتے ہیں چوتھے حصے کا وہ بالکل غلط کرتے ہیں نہ قرآن پہ عمل کرتے ہیں نہ حدیث سے عمل کرتے ہیں قرآن کے بھی وہ خلاف نے حدیث کے بھی وہ خلاف نے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ان سب کو بیاری ذرا اللہ کے رسول نے کرنا کا مسئلہ مسئلہ بھی جیڑا فرمایا کیونکہ نبی کریم فرماتے ہیں آج بولنا آنے میں نہ اللہ سے یہ جڑے کان نے یہ بھی سر کا حصہ نے سر میں چاہے گا تو قرآن میں تو سر کا مسئلہ آیا ہے تو کرنا کا مسئلہ بھی کرنا آئے گا کرنا کا مسئلہ بھی کرا رہا ہے کرنا کا مسئلہ دیکھو ایسا ایسا رکھے نا نہایت ضروری نے یہ بھی مسے کا جو کرو گے ہاں جی کر جاتے ہیں کر کے ملا کر کے باہر کر لیں اے دیکھو ایتھے رکھو اے ایتھے رکھو ایسا ہے مسا ہوئے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز کے طریقے میں تیار کرو نبی نے نافرمانی کر کے ایسا نہ ہوئے کہ وقت بھی نکال کے ہم وضو بھی سنت کے خلاف ہو میں نماز بھی سنت کے خلاف ہو میں پڑھنے والا پڑھ کے بھی جائے تو کہ ہم تمہارے اندر اللہ فرمایا تیری نماز قبول نہیں ہوئی اس وقت میرے لیے وہ سنت کے مطابق نماز پڑھنا جڑا ہے فرض ہے پھر جب پیر دھوتے ہو انہوں نے ٹہنے عطا کرو تے ہاتھ نال دعا کرو کہ ٹہنے کا حصہ سکا نہ رہ جائے کئی لوگ خیال نہیں کرتے ٹہنے سکے رہتے ہیں ایک آدمی نے وضو کیتا ہے ٹہنے سکے نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فویل للعقاب قرآن دے اندر یہ گل آئی ہے کہ جڑی سکی جگہ رہ جائے گی وہ جہنم اندر جائے گی ہاں بھائی ارے جی نبی دی گل دی کوئی اہمیت نہیں خیر ہے فرق تے نہیں نہ سننا دی ہے یہ جڑا فرمایا کہ انہی جگہ اگ وچ جائے گی عذاب ہوئے گا یہ دی کوئی اہمیت نہیں بھائی انہوں نے لاکاٹ کو فرمایا ہے انہی جگہ اگ وچ سڑے دی جڑا کپڑا ٹہنیا تو نیچے لٹکے گا متکبرانہ انداز اندر انہی جگہ وہ جگہ جہنم وچ جائے گی میرے بھائیو فرضو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سنت دے طریقے دے مطابق کرو گے تو نماز ہوئے گی اگر وضو سنت دے مطابق نہیں جو وضو نہیں جب وضو نہیں تو پھر نماز بھی نہیں اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان فرمایا جو حکم فرمایا جو طریقہ بیان فرمایا وہ سارے واسطے فرض ہے یہ دے اندر محبت ہے یہ دے اندر یقینت ہے مصور خیر و نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو ادھر فرمان محمد ہو ادھر جاتر جو کہائی ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا سندو کما رہے تو مونی سلی اس طرح نماز پڑھا جو میں نے پڑھ دیا دیکھیا بھوتو باتے اے میں تو انہوں ضروری چیزا بیان کر کے دسیا نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا بھوتو دسیا ہے اگر یہ اس بھوتو تے خلاف بھوتو کرو گے تو اڈی اپنی مرضی دا بھوتو ہوئے گا پھر نبی دے طریقے دے خلاف اگر وضو ہے تے نماز نہیں جے نماز نہیں تے پھر او بندہ مومن مسلمان نہیں اللہ نے تو ان سب نو صحیح صحیح سنت دے مطابق وضو کر کے نماز ادا کرنے دی توفیق عطا فرمائے وضو دے مسائل ہوئے انشاءاللہ
اللہ آئندہ تمہیں وضو کو بعد نماز نیتن دا پھر پورا طریقہ وہ بیان کیتا جائے گا. کئی لوگ وضو کے بعد یا وضو کے دوران ہر ہر آزاد وکری وکری دعوا لوگ بنا جا رہے ہیں. ہاتھ دھو لگیا وکری, منہ دھو لگیا وکری, پیر دھو لگیا وکری دعا. کوئی ایسی دعا نہیں وضو کے دوران, کوئی دعا نہیں جنیاں پڑھیا جاتی ہے بدعت نے. صرف بسم اللہ پڑھنی ہے وضو کرنے تو پہلے, تو وضو کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. انگل کھڑی نہیں کرنی آسمان والا, یہ کوئی مسئلہ نہیں. لوگ اپنا بنایا ہے. کئی ہوں وضو کے دوران وضو کر کے نا تین تین باری آ دیکھو, بعد تین تین باری جب دھو جو لے آئے تو پھر تران تو باری پھر آ کر کرتا جی کبڑیاں دانے پا رہے ہیں. میں کبڑیاں کھا رہے نا کر رہے ہیں. یہ بدعت ہے, سارا وضو بیکار ہو گیا ہے. وہ نبی فرماتے ہیں تین تین بار تو بعد نہیں دھونا ہے, تین تین باری دھو کے بعد وہ تین تین باری پھر کرو گے. نہیں کہ ہو گیا یہ خراب ہو گیا تو بدعت ہو گئی ہے. پھر کئی ہوں مسا کر لگا پورا سرکار کے نا تو ہو کر وہ مارو پٹھے ہاتھ میں ٹوکے مار لگ کر دے دل پر دے یا کہ یہ مزہ نہیں ہے گا. یہ بدعت ہے. باہر آ جاؤ اے مزہ دیکھو ایسا کیتا ہے سر تک لے گئے گدی تک لے گئے ایک سو واپس لے بس اے مکمل ہو گیا. یہ کرنے کے بعد وہ سنت کرنے کے بعد پھر ایسا ہے کہ کیتا ہے یہ گردن کا مزہ ہے ہی نہیں. اللہ کی قسم وہ جڑا گردن کا مزہ گدی تک لے گئے وہ چاہ گیا گدی تک جب لے آؤ گے وہ چاہ گئے کہ نہیں آ گئی اے تمہارا پھر کرنے کے لیے یہ پھر پر بھی دتے تو بھی دت والا کوئی عمل قبول ہے. اینیا بھی دتا مدو دے اندر کر کے وکھنیا وکھنیا دعائیں پڑھ کے پھر مدو صحیح کر کے ترہ ترہ بری ایسا کر کے اس تو بعد جڑا وہ پٹھی جتن دے اتے جناب پٹھے آتھانا کر کے اینیا بھی دتا کر کے پھر بھی آکے میرا مدو صحیح ہو گیا ہے. بھی دت ایک بھی ہو گئے تو بھی دت والا عمل قبول ہے نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ سنت مطابق وضو کی توفیق نے فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.